السلام علیکم، میں ہوں سنینہ عباس، اے آئی او یو ایڈورٹائزمنٹ کی جانب سے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، آج کی ویڈیو کے اندر علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس کے لیے دو نئی اپڈیٹس ہیں، وہ آپ کے ساتھ شیئر کی جائیں گی۔ تو آپ نے آج کی ویڈیو کو مکمل دیکھنا ہے، چینل پر پہلی بار آئے ہیں چینل کو سبسکرائب کر دینا ہے تاکہ آپ کو گھر بیٹھے اوپن یونیورسٹی کی تمام انفارمیشن ملتی رہے۔ تو آئیے آج کی ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، پہلی اپڈیٹ یہ ہے کہ بہت سارے اسٹوڈنٹس میسج کر کے اور یوٹیوب پر کمنٹ کر کے یہ پوچھ رہے ہیں کہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کن کن کلاسز کی آن لائن ورکشاپ لیتی ہے۔ تو اس حوالے سے میں آپ کو مکمل گائیڈ کر دیتا ہوں کہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے اندر میٹرک، ایف اے، آئی کم، بی اے، بی کم ان کلاسز کی اوپن یونیورسٹی ورکشاپ نہیں لیتی، ان کلاسز کی اوپن یونیورسٹی آن لائن کلاسز نہیں لیتی۔ اب اس کے علاوہ اوپن یونیورسٹی کے اندر جتنی بھی کلاسز آ جاتی ہیں، جس میں ایسوسی ڈگری ان ایجوکیشن، بی ایس کے پروگرام آ جاتے ہیں، بی ایڈ پروگرام، بی بی اے پروگرام، ایم اے، ایم ایس سی، ایم میڈ، ان تمام کلاسز کی یونیورسٹی آن لائن ورکشاپ لیتی ہے، آن لائن کلاسز لیتی ہے۔ تو اب چلتے ہیں اپنی دوسری اپڈیٹ کی طرف۔ تو دوسری اپڈیٹ یہ ہے کہ بہت سارے اسٹوڈنٹس یہ پوچھ رہے ہیں کہ اوپن یونیورسٹی کے اندر فریش ایڈمیشن، نئے ایڈمیشن کب اوپن ہوں گے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے اندر میٹرک، ایف اے، آئی کم ان کلاسز کے جو فریش ایڈمیشن ہیں، وہ اوپن یونیورسٹی 15 جنوری 2025 سے شروع کرنے جا رہی ہے، 15 جنوری 2025 سے اوپن کرنے جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ اوپن یونیورسٹی کے اندر بی ایس پروگرام، بی ایڈ پروگرام، ایسوسی ڈگری ان ایجوکیشن، بزنس کامرس، بی اے پروگرام، بی بی اے پروگرام، ایم اے، ایم ایس سی، ایم ایڈ، ان تمام کلاسز کے جو فریش ایڈمیشن ہیں، وہ اوپن یونیورسٹی 1 مارچ 2025 سے اوپن کرے گی۔ تو اس حوالے سے بھی میں نے آپ کو مکمل گائیڈ کر دی ہے۔ تو آج کی ویڈیو کو یہیں روکتے ہیں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔